بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں ناف میں تیل ڈالنے کے فوائد۔ جی ناظرین، اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو بخار، نزلہ و زکام، ہڈیوں میں درد یا قبض جیسی بیماری رہتی ہے اور علاج کے باوجود ٹھیک نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ بھی ایسی بیماریوں میں مبتلا ہے جس کے علاج کے باوجود بھی فائدہ نہ ہو رہا ہو، تو ہماری بتائی گئی ان ٹپ کو ضرور آزمائیں اور اس کے استعمال کے بعد آپ کو خود ہی واضح فرق محسوس ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو صرف اپنی ناک میں تیل لگانا ہے، جس کا طریقہ کار کچھ یوں ہے۔ بخار چاہے بچوں کو ہو یا بڑوں کو، ایسی صورت میں گھر میں موجود کوئی بھی تیل روز رات سونے سے قبل روئی کی مدد سے ناک پر لگائیں، جلد فائدہ ہوگا۔ ہڈیوں کے درد کے لیے وہ تمام لوگ جن کو ہڈیوں میں درد رہتا ہے یا عمر زیادہ ہونے کے باعث گھٹنوں، جوڑوں وغیرہ میں درد رہتا ہے، تو ایسے افراد تل کا تیل ناک پر لگانے کی عادت بنا لیں۔ ہاضمہ، قبض وغیرہ کے لیے مفید گھی ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، اس کو ہلکا گرم کر لیں اور ناک پر لگائیں۔ اس سے آپ کی قبض کی شکایت دور ہوتی ہے اور آپ کو ہاضمہ صحیح رہتا ہے۔ نزلہ و زکام کے لیے مفید: اگر آپ کو نزلہ و زکام ہے تو ایسی صورت میں ناک پر زیتون کا تیل لگانا نہایت مفید ہے۔ ایکنی: اکثر خواتین و حضرات کو ایکنی کا مسئلہ رہتا ہے، جس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ اگر آپ بھی ایکنی سے پریشان ہیں تو نیم کا تیل لیں اور ناک پر روز رات سونے سے قبل لگائیں، اس سے ایکنی کنٹرول ہو جائے گی۔ چہرے کو چمکدار بنانے کے لیے بادام کا تیل ناک میں لگانے سے جلد چہرہ چمکدار ہو جاتا ہے اور اس پر تازگی آ جاتی ہے۔ گھٹنوں کے درد کے لیے معاون: جن افراد کے گھٹنوں میں بہت درد رہتا ہو، وہ روزانہ رات کو سونے سے قبل 3 قطرے کیسٹر آئل کے ناک پر ٹپکائیں، درد میں جلد آرام آ جائے گا۔ سستی اور تھکن دور کرنے کے لیے: اگر آپ کو سستی اور تھکن زیادہ محسوس ہوتی ہے تو سرسوں کا تیل ناک پر لگانے سے سستی اور تھکن دور ہو جاتی ہے اور اس سے آپ کو سکون محسوس ہوگا۔ خشک ہونٹ اور پکی ہوئی ناک کے لیے: اگر نزلے سے ناک پک رہی ہو یا ہونٹ خشک رہتے ہوں تو روزانہ رات کو ناک پر پیٹرولیم جیلی لگائیں، اس سے خشک ہونٹ کا مسئلہ یا پھر ناک کا مسئلہ بھی چند دن میں ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔